السلام علیکم. مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کا انتقال ہوا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ مولانا طارق جمیل صاحب کو صبر عطا فرمائے, اور اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کی حفاظت نصیب فرمائیں, اور فلسطین کے مسلمانوں کی اللہ رب العزت حفاظت فرمائیں, مدد فرمائیں. ہمارا کام ہے دعا کرنا اور مالی امداد کرنا. اور In 200 meters, turn left onto Marquis Complex Road. دعا اور مالی امداد, لیکن لڑنا یہ فوج کا کام ہے, اور ہمارے ملک کے سربراہان نے یہ کہا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں, اور ہر اعتبار سے ہم ان کے ساتھ ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائیں, اللہ پاکستان اور ایٹمی قوت کی حفاظت فرمائیں, اور پاکستان کے خلاف جتنی اندرونی بیرونی سازشیں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ناکام بنا دے. والسلام.